فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا تیرے سامنے آسمان اور بھی ہیں سامعین ناظرین ذرا ان کو دیکھئے ان کے حوصلے اور جذبے کو سلام پیش کیجئے ان کی امنگوں اور کوششوں کو داد دیجئے ان کے عزائم و ارادے سے نصیحت اور عبرت حاصل کیجئے ان کی ہمت اور شوق پر نثار ہو جائیے آئیے ہم ملاتے ہیں اسلام کے نو نہالوں اور دین کے روشن ستاروں سے تو سب سے پہلے آپ کی ملاقات طالب حسین سے کراتے ہیں مائک پر طالب حسین السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ میرا نام محمد طالب حسین ابن محمد عظمت حسین ہے میں درجہ حفظ کا طالب علم ہوں ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے آئیڈیل ہے آپ کی سنت کو اپنی زندگی میں لانا ہمارا دینی فریضہ ہے اللہ فرماتے ہیں قل اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول اللہ ہمیں آپ کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ اب یہ چمکتا ہوا ستارہ چہرہ عاطف رحمان کا ہے ایک خوبصورت پیغام لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہے ہیں آپ ان کی گفتگو سنیے اور دیکھیے کہ ان کا عزم کیا ہے اور ان کا ارادہ کیا ہے مائک پر عزیزم عاطف رحمان صلی اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ میرا نام محمد عاطف رحمان ابن مفتی عبد الرحمن القاسمی ہے میں درجہ حفظ کا طالب علم ہوں مشکات شریف میں ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ جس شخص نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں ہوگا سرما لگانا ایک سنت ہے ابو داؤد شریف میں ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اس میں سرما لگایا کرو اس میں سرما تمام سرموں سے افضل اور بہتر ہے کیونکہ اس میں سرما آپ کی بینائی کو تیز کرتا ہے اور پنکھوں کو اگاتا ہے لہٰذا میں ارادہ کرتا ہوں کہ میں بھی اس میں سرما کا اہتمام کروں گا اور دوسروں کو بھی یہ بات بتاؤں گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی ایک اور روشن ستارہ آپ کی خدمت میں پیش ہے یہ ہے عزیزم یاسر رحمان سلمہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ظاہری بینائی سے محروم فرمایا ہے لیکن باطنی اعتبار سے خوب نوازا ہے ان کے دل میں سنتوں سے کتنی محبت ہے اور اس پر عمل کرنے کا کتنا جذبہ ہے ذرا ان کی باتوں کو سنیے اور انہیں دعاؤں سے نوازیے مائک پر عزیزم یاسر رحمان سلمہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ میرا نام یاسر رحمان ابن مفتی عبد الرحمن القاسمی ہے میں درجہ حفظ کا طالب علم ہوں مسواک کرنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کا خوب اہتمام فرمایا کرتے آپ جب بھی گھر میں تشریف لے جاتے آپ کا سب سے پہلا کام مسواک کرنے کا ہوتا حدیث میں ہے اگر میری امت پر مشقت کا اندیشہ نہ ہوتا تو میں انہیں ہر روز سے پہلے مسواک کرنے کا حکم دیتا لہذا میں ارادہ کرتا ہوں کہ میں
اسی گلشن کے پھول کو میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں عزیزم انعام سلم السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ میرا نام محمد انعام ابن مفتی فاروق القاسمی قرآن کریم اللہ کی کتاب ہے اس کی تلاوت اللہ کی رحمتیں لازم ہوتی ہیں دنوں میں نور پیدا ہوتا ہے اللہ ہم سبوں کو اس کی تلاوت کی توفیق نصیب فرمائے ایک اور روشن ستارہ آپ کی خدمت میں پیش ہے عزیزم ریحان شاہی صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ میرا نام محمد ریحان شاہد ابن مفتی محمد شاہد نوانی القاسمی ہے میں درجہ حفظہ طالب علم ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بین العبد وبین الکفر ترک الصلاۃ بندہ کفر کے نماز چھوڑنے میں فرق ہے من تاب الصلاۃ متعمدا فقد کفر جو شخص جان بوجھ کے نماز چھوڑا بھلا اس نے کفر کیا ایک اور روشن ستارہ آپ کی خدمت سے پیش ہے علی ہم قفان خان صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرا نام محمد عفان خان ابن محمد اختر خان میں درجہ افتہ طالب علم ہوں نماز دین کا سکون ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص نماز نہیں پڑھتا وہ کفر کے درمیان پہنچ جاتا ہے اس لیے ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ کبھی نماز نہیں چھوڑیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ